अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम करते हैं आपको अपने चैनल में। नाजरीन, आज की जो हमारी वीडियो है वो एक इस्लामिक वीडियो है और आज की वीडियो में हम बात करेंगे वज़ू के फ़राइज़, नमाज के फ़राइज़, जनाजे के फ़राइज़, तयम्मुम के। इंशाअल्लाह इसके ऊपर जो है ना हम बात करेंगे कि इसके फ़राइज़ कितने हैं, उसकी तादाद कितनी है और फ़राइज़ के नाम क्या है। इंशाअल्लाह इसके ऊपर हम बात करेंगे, तो हमारे साथ जुड़िए रहिए। शुरू करते हैं अपना वीडियो। सबसे पहले हम बात करेंगे वज़ू की, यानी वज़ू में कितने फ़राइज़। आज मैं इस बात के ऊपर बात नहीं करूँगा कि उसमें सुन्नत कितने हैं, मुस्तहबात और तरीक़ेकार की बात नहीं करूँगा, सिर्फ फ़राइज़ की बात करूँगा। उसकी तादाद कितनी है और है कितनी, सिर्फ उसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे और एक्सप्लेन करेंगे। वज़ू की बात करें तो वज़ू के फ़राइज़ में सिर्फ 4 फ़र्ज़ है। आपसे कोई पूछे कि वज़ू में कितने फ़र्ज़ है तो आप बोल देना कि वज़ू में 4 फ़राइज़ होते हैं। और उसके नाम क्या है या वो कौन से हैं, तो चेहरा धोना होता है जिधर पेशानी के बाल होते हैं, और एक कान से दूसरे कान की लू के दरमियान जो चेहरा होता है उसको धोना। साथ साथ में दूसरा, दोनों हाथ कहनियों समेत धोना। सर के चौथाई हिस्से का मसा करना और नंबर चौथा, दोनों पाँव टुखनों समेत धोना। ये वज़ू के 4 फ़राइज़ है। अगर हम दूसरी बात कर ले, गुस्ल के फ़राइज़ की बात करें तो गुस्ल में 3 फ़राइज़ होते हैं। सबसे पहला जो फ़र्ज़ होता है वो है मुंह में पानी डालना, और दूसरा होता है नाक में पानी डालना और नाक को यानी कड़वा करना, पानी ऊपर तक पहुंचाना। 2 फ़राइज़ हो गए गुस्ल में। और तीसरा फ़र्ज़ जो गुस्ल में है वो है अपने बदन को ऐसा गीला करना कि उसमें कोई जगह खुश्क ना रह जाए। तो ये गुस्ल के 3 फ़राइज़ हो गए। वज़ू में 4 फ़र्ज़, गुस्ल में 3 फ़र्ज़। अगर हम चौथे की बात करें नेक्स्ट की, वो है तयम्मुम की। तो जब पानी नहीं होगा तो यकीनन हमें फिर तयम्मुम की ज़रूरत होगी। तो तयम्मुम में 3 फ़र्ज़ होते हैं। सबसे पहला फ़र्ज़ नियत होता है, जो दिल के इरादों को कहते हैं। लेकिन अगर कोई उसको तसल्ली नहीं हो रही और ज़ुबान से उसका इकरार करना चाहता है तो कोई बात नहीं है। तो सबसे पहले दिल में नियत करना चाहिए कि मैं सफाई के लिए, पाकी के लिए तयम्मुम कर रहा हूँ। दूसरों की अगर आप बात कर ले, दूसरे फ़र्ज़ की तयम्मुम में, तो वो है ज़रब लगाना, यानी ज़मीन पे हाथ मारना या उस चीज़ पे जो ज़मीन के जिन्स से है, जो ज़मीन से होती है, उसके ऊपर हाथ मारना। ये तयम्मुम का दूसरा फ़र्ज़ है। और तीसरे फ़र्ज़ की अगर हम बात कर ले तो वो है मुंह पर ऐसा हाथ फेरना कि मुंह में कोई जगह मसा से रह ना जाए, और साथ साथ में दोनों हाथों को मसा करना, ऐसा मसा करना कि दोनों हाथ उस मसे के दरमियान में आ जाए। तो ये तयम्मुम की 3 फ़राइज़ हो गई है। अगर हम अगले की बात कर ले, नमाज जनाजा की, तो जनाजा में जो है उसमें सिर्फ 2 फ़र्ज़ होते हैं। एक फ़र्ज़ होता है जो है 4 तकबीरात, जो हम कहते हैं अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। जनाजे में 4 तकबीरात होते हैं, तो ये 4 मरतबा तकबीर अल्लाहु अकबर कहना, ये नमाज जनाजा में फ़र्ज़ है। दूसरा, खड़े होकर नमाज जनाजा पढ़ना। अगर आपको कोई मजबूरी हो तो अलग बात है, आप फिर बैठ कर भी जनाजा पढ़ सकते हो। लेकिन अगर आपसे कोई पूछे कि जनाजे में कितने फ़र्ज़ है, तो आप बोल देना कि जनाजे में 2 फ़र्ज़ है। 4 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ना, और ये अल्लाहु अकबर जो है, जैसी नमाज में 4 रकात होती है तो हर अल्लाहु अकबर 1 रकात के मुकाबले में होता है। तो 4 तकबीरात अल्लाहु अकबर, और एक जो है वो जो 4 तकबीर, और खड़े होकर जो है तकबीर, और जो है खड़े होकर नमाज जनाजा पढ़ना। तो अक्सर लोग पूछते हैं कि हमें जनाजे की नमाज नहीं आती, तो और जो चीज़ें हैं वो सुन्नत होती है, मुस्तहबात होती है। असल चीज़ जो है वो तो अल्लाह अकबर हर मुसलमान को आता है, तो जनाजे में हमें ज़रूर शिरकत करनी चाहिए। साथ साथ में उसके बाद अगर हम रोज़े की बात कर ले, तो रोज़े में भी 3 फ़र्ज़ होते हैं। एक होता है नियत, रोज़े की जो नियत होती है उसको कहते हैं। रोज़े में एक फ़र्ज़ ये होता है, जैसे मैंने पहले बता दिया कि रोज़े में जो 3 फ़रीज़ में जो नियत होती है, पहला वाला, इसका मतलब होता है दिल से इरादा करना, मुंह से बोलना कोई ज़रूरी नहीं होता। दूसरा फ़र्ज़ की बात कर ले रोज़े में, तो वो होता है खाने पीने से परहेज़, सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक। और तीसरा, जिमा और हम बिस्तरी से दूर रहना। तो ये रोज़े में जो है ये 3 फ़राइज़ है। तो आपसे कोई पूछे तो आप बता देना कि रोज़े में 3 फ़र्ज़ होते हैं। अगर हम अगले की बात कर ले तो वो है हज। तो हज में भी 3 फ़रीज़े होते हैं। अव्वल होता है एहराम बांधना नियत और तलबिया के साथ। तलबिया लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक को कहते हैं। दूसरा फ़र्ज़ जो हज में होता है वो होता है अरफा के दिन पे जो है 9 ज़िलहज्जा, यानी अरफात में टाइम गुजारना। उसका कुछ लिमिटेड टाइम होता है, तो ये हज में फ़र्ज़ होता है, उधर ज़रूर रुकना पड़ता है, वरना हज नहीं होता है। तीसरे फ़र्ज़ की अगर हम हज में बात कर ले तो वो है तवाफ़ ज़ियारत, यानी खाना काबा के 7 चक्कर लगाने का,
جو طواف زیارت ایک فرض ہوتا ہے تو وہ حج کا تیسرا فریضہ ہے۔ اگر ہم عمرے کی بات کر لیں تو عمرے میں بھی جو ہے 3 فرض ہوتے ہیں، جیسے کہ حج میں پہلا ہوتا ہے تلبیہ اور نیت اور ہو گیا احرام باندھنا ہو گیا، تو ایسے ہی عمرے میں بھی پہلا یہی ہے، لیکن دوسرے اور تیسرے میں فرق ہوتا ہے۔ عمرے میں دوسرا جو فرض ہوتا ہے وہ ہوتا ہے طواف کرنا، اور تیسرا جو ہے صفا مروہ کے درمیان جو 7 چکر ہوتے ہیں صفا مروہ کی سعی کرنا، تو یہ عمرے میں 3 فرائض ہوتے ہیں۔ اگر ہم اگلے کی بات کر لیں نماز کی، تو نماز میں ٹوٹل 13 فرض ہوتے ہیں، جس میں سے کچھ باہر ہوتے ہیں اور کچھ اندر ہوتے ہیں۔ جو باہر ہوتے ہیں اس کو شرط کہتے ہیں، شرائط کہتے ہیں، جو نماز کے شروع ہونے سے پہلے سے اس کا تعلق ہوتا ہے۔ جو نماز کے اندر ہوتے ہیں اس کو ہم ارکان کہتے ہیں، تو اس کے اوپر بھی ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں۔ تو یہ ٹوٹل جو ہے یہ 13 فرائض ہوتی ہے نماز میں۔ جو باہر ہوتی ہے وہ تقریباً 6 ہے، اور جو اندر ہوتی ہے وہ 7 ہے، ٹوٹل 13 ہوتی ہے۔ اگر ہم باہر کی بات کر لیں نماز سے پہلے، تو انسان کو اپنا بدن پاک کرنا چاہیے۔ اگر اس کے لیے وضو ضروری ہے تو اس کو وضو کرنا چاہیے، اگر وضو نہیں ضروری ہے تو اس کے لیے غسل کی ضرورت ہے تو اس کو غسل کرنا چاہیے۔ ساتھ ساتھ میں انسان کو اپنے کپڑے پاک ہونے چاہیے، یہ شرط میں دوسرا نمبر پہ ہے۔ تیسرے کی اگر ہم بات کر لیں تو جدھر یہ نماز پڑھتا ہے تو وہ جگہ بھی پاک ہونی چاہیے، ضروری نہیں کہ اس کا سارے جگہ پاک ہونا چاہیے، جدھر ہم جا نماز ڈال سکتے ہیں اتنی جگہ ہی پاک ہونا چاہیے، تو ادھر وہ نماز پڑھ سکتا ہے۔ چوتھے کی اگر ہم بات کر لیں تو جو یہ نماز پڑھ رہا ہے تو اس کا ٹائم بھی ہونا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ نماز عصر کی پڑھ رہا ہے اور ٹائم جو ہے مغرب کا داخل ہو گئے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ تو ٹائم کا خیال رکھنا چاہیے، جو ٹائم مقرر ہے اس کے اندر ہی وہی نماز پڑھے گا۔ اگر ہم اگلے کی بات کر لیں تو اس کو جو نماز ہے اس کا قبلے کی طرف جو ہے اس کو منہ کرنا چاہیے، جو منہ ہے اس کو جو ہے قبلے کی طرف کرے گا، یعنی ایسا نہ ہو کہ اس کو قبلے کا معلوم نہیں اور الٹی طرف نماز پڑھے گا، تو ایسے وقت میں جو ہے یا ایسی صورت میں نماز نہیں ہوگی۔ اور اس میں ایک اور جو شرائط میں ہے وہ ہے کہ بدن کا چھپنا ضروری ہے، بدن کو ایسے چھپانا کہ انسان کا جو مرد ہے اس کا ناف سے لے کر گھٹنوں تک، یعنی اس کو اتنا اپنے بدن کو سطر کو چھپانا ہوگا۔ اگر کوئی یہ کھلا رہ گیا اور 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ یا سبحان ربی العظیم اس ٹائم تک نماز کے دوران یہ کھلا رہا تو اس کی نماز ٹوٹ جائے گی اور نماز نہیں ہوگی۔ اور عورت کا دونوں ہاتھوں اور چہرے کے علاوہ اور دونوں پاؤں جو ٹخنے سے نیچے ہے اس کے علاوہ سارے بدن کو چھپانا نماز میں ضروری ہے۔ تو یہ تو کچھ شرائط تھی نماز کی نماز سے پہلے۔ اگر نماز کے اندر کی بات کر لے تو ہم نے شروع کرنا ہے تکبیر اولاب کا ہو یا تکبیر تحریمہ کا ہو، اللہ اکبر، تو یہ نماز میں فرض ہے جس کو ہم ارکان بھی کہتے ہیں۔ اگلی کی اگر ہم بات کر لیں تو وہ ہے قرأت کرنا، یعنی کل الحمد پڑھنا اور کل اس کے ساتھ سورت پڑھنا، تو یہ قرأت بھی جو ہے نماز میں فرض ہے۔ اگر اس کے ساتھ ہم اگلے کی بات کر لیں تو رکوع بھی جو ہے نماز میں فرض ہے، یہ ضروری چیزیں ہیں۔ اس کے اوپر اگر یہ نہیں کرے گا اور بھول جائے تو نماز نہیں ہوگی، دوبارہ پڑھے گا نماز۔ اگلے کی اگر ہم بات کر لیں تو دونوں سجدے ہو گئے، یہ بھی نماز میں فرض ہے۔ اگر کوئی سجدے چھوڑ دیتا ہے نماز میں تو اس کی نماز نہیں ہوگی، یا تو جو چیز چھوڑی ہے اس کی ریکوری کرے گا، وہی پڑھے گا نماز کے دوران۔ اگر وہ نہیں کر سکتا تو پھر دوبارہ نماز پڑھے گا۔ اگلے کی بات کر لے تو وہ ہے آخری قاعدہ، جو رکعت اگر 2 رکعت کی تو اس کی دوسری رکعت میں، اگر 4 رکعت کی تو آخری جو قاعدہ یعنی آخر پہ جو بیٹھنا ہوتا ہے یہ اس نماز کے لیے فرض ہے، ضروری ہے۔ اور ساتھ ساتھ میں اس میں سے جو شروع میں ہوتا ہے وہ نیت تقریباً 7 پہلا ہونا چاہیے تھا، نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں، تو یہ 7 تقریباً نماز کے بارے میں۔ تو آج کا جو ہم نے ڈسکشن کیا ہے اس کو پھر میں آپ کے لیے سمرائز کر لیتا ہوں۔ آپ سے کوئی پوچھ لیتا ہے کہ وضو میں کتنے فرائض ہیں تو آپ بول دینا کہ وضو میں 4 فرائض ہیں۔ غسل کے بارے میں پوچھے تو آپ بول دینا کہ غسل میں 3 فرض ہے۔ اگر تیمم کے بارے میں پوچھے تو آپ بتا دینا کہ تیمم میں بھی 3 فرض ہے۔ نماز جنازہ کے بارے میں پوچھے تو آپ بول دینا کہ 2 فرض۔ اگر نماز کے بارے میں پوچھے تو 13 فرائض، حج کے بارے میں پوچھے 3 فرائض، عمرے کے بارے میں پوچھے 3 فرائض۔ تو آپ کو یہ پھر میں نے آپ کو اس کی تھوڑی سی ایکسپلینیشن بھی کر لی کہ کون کون سے فرض ہے کہ وضو میں 4 منہ دھونا، دونوں ہاتھ دھونا، سر کے چوتھائی حصے کا مسح کرنا، پاؤں۔ غسل میں ہم نے کہا منہ میں پانی ڈالنا، ناک میں، پورے بدن پہ پانی ڈالنا۔ جنازے میں 2 فرض ہے، 4 مرتبہ تکبیر اور جو ہے کڑے ہو کر پڑھنا۔ اگلے کی بات کر لے تو حج میں بھی نیت، تلبیہ اور احرام اور طواف زیارت اور ساتھ میں عرفہ۔ عمرے کی اگر ہم بات کر لے تو نیت، تلبیہ اور احرام، طواف اور صفا اور مروہ کی سعی۔ اور اگر ہم نماز جنازہ تو میں نے بول دیا آپ کو۔ تیمم کی بات کر لے تو نیت، 2 ظرف،
ایک جو ہے ظرف کے بعد جو ایک مرتبہ منہ پہ ہاتھ پھیرنا اور دونوں ہاتھوں پہ مسح کرنا. نماز کی بات کر لی ہم نے تو 6 باہر فرائض ہے. جو باہر ہوتے ہیں اس کو شرط کہتے ہیں اور جو اندر ہوتے ہیں اس کو ارکان کہتے ہیں. تو یہ جو فرض ہے یہ جو ہے آج جو ہم نے ڈسکشن کر لی یہ عبادات کے متعلق ہے. اس میں سے اگر کوئی کسی چیز سے انکار کرتا ہے تو فرض کے بارے میں یہ علماء کا فتویٰ ہے کہ جو فرض سے انکار کرتا ہے تو وہ اسلام کے دائرے سے خارج ہو جاتا ہے. باقی اگر کوئی فرض کو مانتا ہے لیکن کرتا نہیں تو وہ فاسق اور گناہگار ہے. تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. لیکچر اور ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہوگا. ویڈیو کو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کر لینا. نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.